जीना वहां पसंद है, मरना पसंद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। والمخلصين له الدين والمخلصين له الدين صدق الله العظيم। इखलास के बारे में इबारत नहीं कर रही, बहुत दिनों से बयान नहीं करता हूं जबानी कभी, तो इबारत ही नहीं करेगी। सबको जरूरत हमारा इखलास, शुरू से आखिर तक इखलास की जरूरत है। अव्वल में भी इखलास, दरमियान में इखलास, आखिर में भी इखलास। उस पर हमारे हजरत महाज शाह रसूलुल्लाह साहब एक वाकया अदा करते थे बहुत ज्यादा। फरमाते थे हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु एक काफी के सीने पर चढ़े हुए थे, तो करीब था कि उसको जबा कर देते। बहुत कितनी मदद सुना, करीब था कि उसको जबा कर देते, वो उसने थूक दिया, वो फरह हजरत अली अलग हो गए। तो उसने कहा अब देखिए हजरत अली की तस्वीर की, देखिए उसके पास हथियार भी था, उस हजरत अली के हथियार ही से कतल कर देता। तरीके को छोड़ दिया, उसको सीने पर चढ़े हुए थे, लेकिन जब उसे थूक दिया अलग हो गए। जिस पर तस्वीर फरमाते थे कि भाई वो हमलावर भी तो हो सकता था, जिहाद में था, अरे तली का कब्जा उस पर था, लेकिन अब तो कब्जा नहीं था, उनके इखलास की बरकत ये है। बजाय इसके कुछ हमलावर होता, उसने पूछा कि मैंने थूक दिया था इसलिए ताकि आपका गजब और भड़क जाए, आप तो अजीब आदमी है, उसके बाद भी कोई और नरम हो गए। बहुत उमदा बात वही सुनने कहा, मैं तुमको अल्लाह के लिए कत्ल करना चाहता था, जब तुमने थूक दिया मेरे नफ्स के अंदर भी एक जज्बा पैदा हुआ, जल्दी से कत्ल कर दूं। फिर मैंने सोचा कि रब के अमल में अपने नफ्स को शरीक न करो। अब तक तुम कत्ल कर रहे थे इखलास के साथ अल्लाह के लिए, अब जब तुम कत्ल करोगे तो अपने नफ्स को भाड़ा निकालने के लिए थूक दिया ही जरा था। बहुत मिलेगा मुझे एक मरी, बहुत प्यार करते है ना, बहुत प्यार करते। अच्छा ये बात है, मैं तो समझता था कि अब तक तुम जुल्म की खेती कर रहे हो, जालिम हो तुम लोग, ये तो तुम अजीब आदमी मालूम होते हो। तबीयत तकाजा यह था कि फौरन कत्ल किया जाते, लेकिन तबीयत तकाजे पर अमल नहीं किया, आपने छोड़ दिया। ये जबरदस्त मजमून है, चूंकि इखलासी के मजमून ज्यादा बयान करते थे, तो ये वाकया जरूर बयान करते हैं। उसे कहा अच्छा तुमने ये कहां से सीखा है ये चीज, इखलास और गैर इखलास की बात सीखा तुमने कहां से? कहा चलो ले चलते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत में ले गए, वाकया बयान किया। बस देख करके हुजूर ने भी नरमी किया, तो मुसलमान हो गया, मुसलमान हो गए होगी। उसके साथ 14 आदमी और मुसलमान हुए घर के लोग। मौलाना रूम लिखते हैं कि अगर सैफ आहन यानी लोहे की तलवार अगर इख्तियार करते थे एक आदमी को जहन्नम में भेजते थे, यही करते थे, लेकिन हिल्म के तलवार से 14 आदमी को जन्नत में पहुंचा दिया, हिल्म की बर्दाश्त किया है। मैंने कत्ल कर देते जन्नत में चला था, ये नहीं होता, लेकिन हिल्म के तलवार से इन्होंने आहन, हिल्म का तलवार ज्यादा तेज है, आहन के तलवार के लोहे के
اخلاص بہت بڑی دولت ہے. میں واقعہ بہت بیان کرتے تھے, عرب نے بھی لکھا ہے اس واقعے میں جو بیان کر رہا ہوں. ایک نمازی تھے, ہمیشہ تقویر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھتے تھے. دس سال بیس سال کے بعد کبھی تقویر اولیٰ فوت ہو گئی, نہیں پہنچ پائے, تو ان کے خیال ان کو خیال ہوا کہ لوگ یہ کہیں گے کہ آج ان کی تقویر اولیٰ فوت ہو گئی, مگر یہ کہاں تو نے سوچا. معلوم ہے کہ اب تک تو تم نے پڑھی نمازی لوگوں کو یہ پڑھی ہے, اخلاص نہیں تھا. سب اپنی نمازیں پڑھیں گے. اخلاص بہت بڑی بات ہے. ایک اور واقعہ ہے, بیان کیا ہے نا. اچھا اچھا ماشاء اللہ. ایک اور واقعہ ہے, وہی کتابوں میں ہے, بہت دنوں سے دیکھا, کبھی بیان نہیں کیا ہوگا. ایک صاحب نے قرض کیا, رکاتے ہی قرض کیا. عالم بلحوم کو معلوم ہوا کہ ہمارے ہر ہر جز کا, تلاوت کے ہر ہر آیت کا ثواب دیا جا رہا ہے. دیکھا جو پڑھا تھا اس کا ثواب مل رہا تھا, ایک آیت کا ثواب نہیں ملا. تو کہا کیا بات بھائی, سوچا پوچھا, اللہ ہم نے تو یہ آیت بھی پڑھی تھی, اس کا ثواب کیوں نہیں ہے؟ فرمایا اس آیت کو تم نے پڑھا تھا چور کو بھگانے کے لیے, تمہارے گھر میں چور سے زور سے اسے پڑھ دیا تھا تاکہ بھاگ جان دیتا ہے, کیونکہ اللہ کے لیے تم نے نہیں پڑھا تھا, چور کو بھگانے کے لیے کہا تھا, اس وجہ سے اس کا ثواب نہیں. اخلاص بہت بڑی, اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اخلاص کی دولت سے مالا مالا اسی کہہ رہے ہیں. فضیلت اخلاص, الانسان منہمک فی حدودہ. اہل علوم دیکھ رہے موافقات میں مولانا علامہ شافعی کی کتاب سے نقل کر رہا ہوں. الانسان, اگر سے سب سنا ہے نقل کر لیا, یہی بڑی بات ہے. الانسان منہمک فی حدودہ, انسان اپنے لذات میں منہمک ہے, یہ کھاؤ یہ پیو یہ پہنو یہ کرو یہ سوال یہ تفریح, انسان منہمک ہے اپنے حدود میں. وہ منغمس فی شہوات ہی, اپنے شہوات میں ڈوبا ہوا ہے. عمدہ عبارت ہے, صاحب شافعی لکھ رہا ہے علامہ شافعی, بہت زبردست عقائد کی کتاب ہے وہ, موافق ہے. جب میں گیا ایک دفعہ مولانا محمد میاں حسنی کے پاس, اوپر تھے علی میاں کے بھتیجے, تو جاتے ہی کہا کہ بھائی مولانا شاہ رسول اللہ صاحب کے عجیب ملفوظات ہوتے ہیں, ان میں موافقات کا بھی ذکر آتا ہے, یہ موافقات. کہا ملفوظات تو وہی ہوتے ہیں جو جی میں آیا جو گزری چیز ہے بیان کرتا رہتا ہے شیخ, یہ ہوا تھی یہ ہوا یہ ہوا, کتاب میں تھوڑی بیٹھتا ہے, وہ کیا لوگ سنائیں گے, کہیں نہیں دیکھیں گے. انہوں نے کہا یہ عجیب رہائی کی مؤثر ہے کہ نہیں, آپ لوگ سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں؟ سناتے تھے کتاب دیکھ کے. الانسان منہمک فی حدودہ, وہ منغمس فی شہواتہ, اپنے حدود میں مست ہے لذات میں اور شہوات میں ڈوبا ہوا ہے. قلما ينفق فیض من افعالہ عبادت میں بات ہی ان حدود ما, بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ اس کے افعال جو عبادت سے تھے وہ اللہ کے لیے, بہت کم ہوتا ہے. کل بائن سے کو فیل من افعال ہی وہ عبادت میں بات ہی عبادات ہی ان حدود ما و آراد آجری و اغراد آجری, بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ کوئی کم اس کا صرف اللہ کے رضا کے لیے ہو, آخرت کے نعمتوں کے لیے ہو, یہ لکھ رہے ہیں. ولذلک من سلم, اب اس کے بعد یہ ہم سناتے بھی رہتے ہیں. ولذلک سلم له فی عمری خطرۃ واحدۃ خالصۃ لوجہ اللہ, اسی بنا پر
तमाम यहाँ मशहूरियत है शहवाद में, लज्जात में। अब ऐसी सूरत में कोई एक लम्हा के लिए भी अल्लाह के लिए निकाल जाए तो निजात पा जाएगा। وَلِذَلَكَ مَنْ سَلِمَ لَهُ فِي عُمْرِهِ خَطْرَةٌ وَاحِدَةٌ خَالِصَةٌ لِوَجْهِ اللَّهِ نجات پا جائے گا۔ آگے کتنی عمدہ عبارت ہے، موافقات۔ وَذَلِكَ لِعِزِّ الْإِخْلَاصِ، اخلاص نادر کی ہے۔ وَذَلِكَ لِعِزِّ الْإِخْلَاصِ، اس معنی نادر کی ہے، عزت کی نہیں ہے۔ وَذَلِكَ لِعِزِّ اخلاص نادر کی ہے۔ نہیں معاشا رسول اللہ کے علوم ہیں، ملفوظات ہیں، موائد، ملفوظات کرنا یاد کرو گے، کر دو ان کے ملفوظات یہی سب ہیں، آتے ہیں نہیں، باتیں آتی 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 سب آتی ہیں، یہ لوگ یہی کام کرنا ہے۔ ایسے ہمارے محبوب کا بہت دخل، بھائی محبوب کے لیے دعا کیجیے، کوئی بیمار ہو گئے تھے کل دن میں ہم بہت پریشان تھے، ان کو نظر جو کام کر سکے درد رہتا تھا، تو ڈاکٹر نے کہا کہ اس کا ایکس رے کراؤ۔ اب ظاہر ہے کہ ہمارے لیے کے لیے ہو گیا ہے، دعا کیجیے نتیجہ خیر آئے، وہی کام کرتے ہیں۔ یہ اخلاص کے نادر ہونے کی وجہ سے وہ اس لیے ترک قلب الحادی شوائب اور قلب کو پاک کرنے کی دشواری کی وجہ سے، قلب کو پاک کرنا معمولی کام نہیں، وہ اس لیے اس وقت تنگی اس لیے ترک قلب الحادی شوائب بل خاص ہو لذیلا باز ہو، خالی سے بات وہ ہے جس کا کوئی باعث نہ ہو الا طالب القرب من اللہ، کوئی یہ بات کوئی غرض نہیں سوائے تھے کہ اللہ کا قرب ہو جائے، دعا کہ یہ اللہ کے قرب کا ذریعہ بنے ہم۔ آمین، انشاءاللہ۔ ایک مجلس کہاں سے کہاں پہنچا رہے تھے، اللہ هو الذي لا باعث فيه الا طلب قرب من اللہ، اللہ تعالیٰ کا قرب مقصود ہے، اللہ قریب ہو جائے ہم۔ ایک بات تو اللہ کرتا ہے، اللہ کے قریب ہوتا ہے، کلمہ طیبہ کی وجہ سے تو اتنا قرب ہوتا ہے جس کا تصور بھی نہیں آدمی کر سکتا، ایک بات لا الہ الا اللہ تصور نہیں کر سکتا۔ ہاں بہت عمدہ، لیس اشرف من عبودیت فی صفات المخلوقین وہی رضا بما یفعل رب والعبادت ما یجزیہ والعبودیت اقوى من العبادت لبقاء فی العقبہ بخلاف عبادت۔ بہت کہیں ملے گا نہیں، یہ فقہ کی کتاب سے نقل کیا ہم نے، شاہی حضرت سے ہم نے سنا نہیں ہے، کیونکہ ہم نے پڑھا وہ کتاب ان میں تھا تو اسی زمانے میں نشان لگا دیا تھا۔ یہ کوئی چیز عبودیت سے بڑھ کر کے مخلوق کے لیے بہتر نہیں ہے، عبودیت اپنے کو اللہ کے سپرد کر دینا سب سے بہتر چیز۔ لیس اشرف من عبودیت من صفات المخلوقات، مخلوق کے صفات میں سب سے اہم صفت کیا ہے؟ عبودیت۔ کبر نہیں ہے، حسد نہیں ہے، بڑائی نہیں ہے، جھکاؤ ہے، نیستی ہے، اصل سب سے بہتر حال نیستی ہے۔ وہی رضا بما یفعل رب، مجھے کسی کہتے ہیں جو اللہ کی طرف سے آئے اس پر راضی رہے، یہ عبودیت جو اللہ کی طرف سے آئے، قضا بر رضا، یہ عبودیت۔ ہر چاہے دوست میر اصل نیکوس، دوست کی طرف سے جو آئے وہ ٹھیک ہے، اللہ ہم سب لوگوں کو ایسے ہی بنا دیا۔ عبودیت بہت بڑی بات ہے، بول عبادت ما یرضیہ، عبادت یہ ہے کہ اللہ کو راضی کرو، یہ عبادت۔ اور عبودیت یہ ہے کہ جو اللہ کی طرف سے ہو اس سے راضی ہو جاؤ، دونوں میں فرق ہے۔ عبادت جو آپ کر رہے ہیں کسی، تاکہ اللہ کا قرب حاصل ہو،
उबूदियत तालू नमाजी से नहीं है, हर वक्त है, जो कुछ भी आए पर राजी रहना, यह उबूदियत है। इसे लिखा है कि उबूदियत का दर्जा इबादत से वक्त है। कहीं भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आबिद नहीं कहा गया, अब्द कहा गया है। उबूदियत हुजूर इबादत करते थे ये नहीं कहा, अब्दियत इख्तियार है। असरा में अब्दी लैला मिनल लैला, ये इसरा का जो सफर हुआ है वो इबादत की बिना पर नहीं हुआ, उबूदियत की बिना पर हुआ है। अब्दी इस वजह से आबिद का लफ्ज कहीं नहीं आया, उबूदियत का है ना। इबादत मायूजी, इबादत ये है, इबादत ये है कि तुम ऐसी इबादत को अल्लाह राजी हो जाए, और उबूदियत यह है कि अल्लाह से जो आवे उस पर राजी हो जाओ। इबादत में तो अपना दखल है नहीं, उबूदियत में अपना तो कोई दखल नहीं, सब अल्लाह ताला की तरफ से आए, आप राजी हो गए। दुआ कीजिए, बहुत सी काफी है, सब नखरे ही नहीं कर रहे हैं, तो बहुत कई कहा आपसे भी कहा कि बहुत बड़ा जखीरा है मौलाना, जैसे ये सब किताबें हैं, सबका खुलासा है, सब हमारे 50-60 साल का खुलासा है। हम भी बहुत दिन से हमको काफी मिली ही नहीं, मैंने कहा थी वो उबूदियत अकवाम इबादत लिख रहे हैं। उबूदियत ज्यादा कवि है इबादत से, बेबकान फिर उखबा में उबूदियत रहेगी, अब इबादत नहीं रहेगी, आखिर में इबादत नहीं होगी, उबूदियत वहां भी रहेगी। बखरा फिर इबादत, इबादत का तारुफ सिर्फ दुनिया से, उबूदियत का तारुफ वहां। एक रवायत है तफसीर मज़हरी में, यहां तो हजरत से नहीं चलेगी वो रवायत, जब जमा होंगे काफिर तो कहेंगे कि अना अशद्दु मोहब्बत हुबन लिल्लाह, मैं अल्लाह की मोहब्बत में सबसे ज्यादा सख्त हूँ। काफिर कहें झूठे, इस वजह से झूठ बोलते हैं, इसी तरह वहां भी झूठ की जो आदत रहेगी तो वहां भी झूठ बोलेंगे। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे कि अगर तुम हमारी मोहब्बत में सच्चे हो तो जानने में तो कूद जाओ, तो आदत यहां इनकार की है वहां भी इनकार करेंगे, वहां भी इनकार करेंगे, नहीं छू देंगे। रवायत तफसीर मज़हरी में, वहां भी वो इनकार करेंगे। अल्लाह ताला फरमाएंगे मोमिनीन से कि अगर तुम मेरे सच्चे हो मेरे मोहब्बत में, खुद जाओ जहां फल खुद जाएंगे, उस वक्त भी उबूदियत इसी को कह रहे हैं कि वहां इबादत तो नहीं रहेगी, उबूदियत रहेगी, ये उबूदियत है, खुद जाना। फरमाते थे अबू आवाज में, फरमाते थे कि जब वो कूदेंगे तो अल्लाह की तरफ से ये निदा होगी इंशाअल्लाह, क्या या नार कूई बर्दों को सलामन अला इब्राहिम है अलल मुखलिसीन, अल्लाह फरमाएगा जब ये कूद जाएंगे जहन्नम में, तो जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब आग में डाले गए तो क्या अल्लाह ने फरमाए या नार कूई बर्दों को सलामन अला इब्राहिम, इसी तरीके से वो हदीस में नहीं है, हजरत ने फरमाया उसके बाद जब वो कूदेंगे तो ये निदा होगी है कि या नार ऐ जहन्नम ठंडी हो जाओ, ये हमारे मुखलिस बंदे हैं, तुमको इख्तियार नहीं कि तुम जला सको, गुले गुलजार जैसे ये क्या गुले गुलजार इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर, तो जहन्नम भी जन्नत का इख्तियार कर लेगी, वो तो जहन्नम ताबे है, जहन्नम ताबे है अल्लाह के, अल्लाह का हुक्म होगा कि आग तुम्हारी अपनी जगह पर, मेरा हुक्म अपनी जगह पर, सबके लिए ठंडी हो जाओ। अल्लाह हम सब बोले उबूदियत अकवा मिन इबादत, उबूदियत ज्यादा कवि है इबादत नहीं, उबूदियत ज्यादा कवि है इबादत से, इस वजह से उबूदियत का ताल्लुक क्या होगा आखिर में भी होगा, इबादत का ताल्लुक नहीं, ये कुछ जाना इबादत नहीं है, उबूदियत है। बखा حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے افطا
اتخذ خاتما, ایک انگوٹھی بنوایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے, ایک انگوٹھی بنوایا, اب پہنا اس کو, پہنے بعد نکال کے پھینک دیے. قال شغلنی ھذا عنکم, اے مومنوں اتنی دیر تک جو میں انگوٹھی دیکھتا رہا تم سے غافل ہو گیا, اس وجہ سے انگوٹھی کو اپنے پنے رکھوں گا, ہٹاؤ اس کو, یہ امت پر شفقت. قال شغلنی ھذا عنکم منذ اليوم, آج کے دن تم سے میں مشغول ہوا, اے راز غافل ہو گیا اس انگوٹھی کی وجہ سے, اس وجہ سے یہ انگوٹھی اس لائق نہیں ہے جو تم سے نظر کو پھیر دے, یہ انگوٹھی لائق نہیں, ہٹاؤ اس کو. الیہ نظرتن و الیکم نظرتن ثم القاہ پہ ڈال دیا, ایک طرف یہ دیکھو ایک طرف تم کو دیکھوں, میں تقسیم نہیں کرتا جانا چاہتا, میں تمہاری ہی طرح نظر رکھنا چاہتا ہوں. شغل اتحاد اے میں نے توجہ سے غافل کر دیا پکڑ لے. اور کہا شغل یا ان کو, اس انگوٹھی نے تم سے مجھ کو غافل کر دیا, اے میرے توجہ بڑے اہتمام بڑے انفراد تصرف بہت ہے, میں بیٹھ کر کے یہ تو نہیں تمہارے دلوں میں ہمیں تاثیر القا کرتا ہوں, اللہ کی محبت نسبت کا اتنی دیر جو انگوٹھی تھا کتنی دیر رہی ہوگی, ایک سیکنڈ دو سیکنڈ, اتنا بھی گوارا نہیں میں کرتا کہ تم لوگوں سے میں غافل ہو جاؤں. یہ علوم ہے کہ مولانا, یہ علوم ہے, اس میں علوم ہے. کس کے ماں عزیز اکادمی بھی لکھ رہے ہیں, بولے اہتمام بولے انفراد تصرف پہ بواتر ہوں, تمہارے بواتر میں قلب قلوب میں تصرف کرنے کے لیے میں فارغ رہنا چاہتا ہوں. وہ اصلاح احوال کم, تمہارے احوال کی اصلاح کے لیے میں اپنے کو فارغ کرتا ہوں. ہاذا فی الحقیقت تنبیہ, یہ فی الحقیقت تنبیہ ہے اور ارشاد ہے امت کو, اما یوز بھی تفرقہ, جو چیز مجھے بھی تفرقہ اس سے بچو, یہاں یہ مجھے لکھی ہے طریق ہے کہ یہی طریق ہے. یہ حضور کو جب تفرقے کا سبب بنا یا انگوٹھی نکال دیا تو ہمارا سوا کیا ہے, دیکھنے میں لگے جائے ہو کسی چیز میں کر لے, بس بقدر ضرور ہے چیز میرے حسن اسلام میں ترک ہوں, مارا یعنی لا یعنی خالی بات نہیں, لا یعنی فیل بھی ہے. حضرت تھانے لکھا کہ ایک کارڈ لو, تم نے لکھا ہے تین سطر, تو تین سطر بس کرو, یہ نہیں سوچو پورا کارڈ بھرو, اگر بھرو گے تو لا یعنی میں مبتلا ہو جاؤ گے, ماں تھانے لکھا بھرنا چاہتے ہیں نہیں, جو صفحہ جب تک نہ ہونے ہیں ابھی جیسی ضرورت لکھ دو. حضرت بھائی کیا جواب دیتے, دیکھیے ہائی رکھا ہوا, السلام علیکم رحمۃ اللہ, بخیریت ہوں الحمد للہ کہ بخیریت ہوں, آپ کے لیے دعا کرتا ہوں, السلام وسیم اللہ ہے نا, ایک سطر ہائی بول لکھا ہوا وسیم اللہ الحمد للہ بخیریت ہوں, آپ کے لیے دعا کرتا ہوں, والسلام وسیم اللہ فی الحال. ہم میں سے کسی کو دیا حضرت نے خط لکھنے کے لیے, تو انہوں نے لکھا الحمد للہ میں بخیریت ہوں, انہوں نے بلایا کہا میں کیوں لکھا, الحمد للہ بخیریت ہوں سے کام نہیں کر سکتا تھا, یہ تربیت فضول, الحمد للہ میں تو لانے نہیں چاہتے, یہ ہے ایسا تصوف, یہ ہے خانقاہ اور یہ تاریخ, یہ ہے کیونکہ معلوم تو رہے ہم لوگوں کو کچھ جانتا بھی نہیں. ایک آدمی بہت بڑے آدمی تھے, ان سے پوچھا کسی نے کہ تصفیہ کسے کہتے ہیں, ہے نا تصفیہ کر, تو کیا ہم نہیں جانتے بھی نہیں, اتنا بڑا آدمی تصفیہ کا درد نہیں جانتا ہے, قرآن بھرا ہوا ہے تصفیہ سے, بھرا ہوا کہ نہیں, علم ہوگا تب تو کچھ عمل کرو گے, علم ہی نہیں تم کو, اول چیز علم ہے, اور سب سے مشکل گھاٹی جو ہے علم کی گھاٹی ہے. حضرت وہاں قاسم تھا علم کی درستی کے لیے حضرت حاضر, حجت الاسلام دار دیوبند کا بانی, وہ حضرت حاضر صاحب کیا علم کی درستگی کے لیے, وہاں رشید احمد گنگوئی اللہ ہو گئی فقیہ الاصل ہو گئے, حضرت حاضر کا علم نہیں تھا ان کو, دیکھیں دوسرے علم کے لیے گئے تھے, نفس کا علم. ہاضا فی الحقیقت
اس میں حقیقت یہ ہے کہ امت کو ارشاد ہو کہ ایسی چیزوں سے بچو جو تمہارے دل میں انتشار پیدا کرے, ایسے بچو جہاں ہو سکے, ایسی باتوں سے بچو جو تمہارے قلوب میں انتشار جہاں تک ہو سکے. اللہ ہم سب کو ایسے وہ قول الیہ نظرتم والیکم نظرتم کہ نہ تو تفق خاطر, ایک نظر ادھر ایک نظر ادھر, دونوں ہیں, تم بھی بیٹھے ہوئے ہو اور وہ چیز بھی ہے. نظرت الیکم قول الیہ نظر, اللہ کی طرف ایک طرف نظر, تمہاری طرف تفریق ہو گئی نہیں, یہ نہیں ہو رہا. کتابت ان تفرق الخاطر, اس میں یہ ہے تفرق سے بچو جس سے قلب میں انتشار بڑھا. اللہ علم, اللہ تعالیٰ بہتر جان, اللہ تعالیٰ ان علوم سے بھی عمل سے سب سب مکلف ہو سکتا, کوئی نہیں کہہ سکتا ہم کوئی کی ضرورت نہیں, کوئی عمل سے یہی سب چیزیں کام آئیں گی. بنا رحمت دے گیا.